بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انگوٹھی مبارک پر کیا نقش تھا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اجمی بادشاہوں کو خط لکھنے کا ارادہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا گیا کہ وہ لوگ مہر کے بغیر خط نہیں پڑھتے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چاندی کی انگوٹھی بنوائی جس میں محمد رسول اللہ نقش تھا۔ آپ سب نے بھی اس ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کرنا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔